بسم الله الرحمن الرحيم نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات اقدس کے حوالے سے سلسلہ پنجتنی نے نوجوان نسل کی بہتر رہنمائی اور آگاہی کے لیے ایک سلسلہ وار پروگرام فوق البشر کے عنوان سے ترتیب دیا ہے۔ آج ہم انشاءاللہ اس سلسلے کی اگلی قسط کا آغاز کرتے ہیں۔ لیکن اگر مندرجہ بالا نسبت اور خاندانی جوڑ توڑ کا مایا جال اور اس کا مقصد مردوں کے لیے واضح تھا تو ضروری نہیں ہے کہ شادی کے رشتوں میں بندھنے والی عورتیں بھی اس سے واقف ہوتی۔ بالخصوص حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کو اس کا بالکل اندازہ نہیں تھا کہ جس عمر میں ان کی آپ علیہ الصلوۃ والسلام سے شادی ہوئی، اسی کو لے لیں، وہ خود بتایا کرتی کہ جس عمر میں یہ شادی طے ہوئی وہ 6 سال کی عمر کی ایک چھوٹی بچی تھی اور وہ رخصتی کے وقت ان کی عمر 9 سال تھی۔ کئی لوگ روایت کرتے ہیں کہ شادی 9 سال کی عمر میں طے ہوئی اور رخصتی 12 سال کی عمر میں عمل میں آئی۔ یہ قابل قبول بھی ہے کیونکہ اس وقت رسم یہی تھی کہ لڑکی کی شادی بلوغت کی عمر کو پہنچتے ہی فوراً کر دی جاتی تھی، لیکن پھر اس طرح یعنی رسم کے عین مطابق بلوغت کی عمر میں شادی سے عائشہ بھی دوسری لڑکیوں کی طرح معلوم ہوتی، جو ظاہر ہے ان کے لیے قابل قبول نہیں تھا کیونکہ وہ ساری عمر اس کوشش میں رہی ہیں کہ دوسری سے ممتاز اور الگ نظر آئیں۔ وہ خود بتایا کرتی کہ وہ اکثر آپ علیہ الصلوۃ والسلام پر تند و تیز اور کاٹ دار جملے کس دیا کرتی تھی، جس پر نہ صرف آپ علیہ السلام برا نہیں مانتے تھے بلکہ اس طرح ہلکی پھلکی چوٹ لگانے سے ان کے بیچ محبت بھی بڑھ جاتی تھی۔ حالانکہ انہی روایت کو بغور دیکھیں تو ایسا محسوس ہوتا ہے کہ آپ علیہ السلام حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کو کم سنی اور لڑک پن کا فائدہ دیتے ہوئے شوقی کی کھلی چھوٹ دے دیا کرتے تھے۔ یہی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کا چنچل پن اور سحر بھی واضح ہوتا ہے۔ معزز دوستو، آج کی گفتگو کا اختتام ہوا، انشاءاللہ کل آپ سے پھر ملاقات کریں گے ایک نئے ذکر اور فکر کے ساتھ۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔